تشہد میں انگلی جو اٹھاتے ہم شہادت کی، اس کا کیا حکم ہے؟ اس کا طریقہ بھی بیان کر دیں. تشہد میں انگلی اٹھانا سنت ہے، ٹھیک ہے. اس میں یہ کہ جیسے کہ اشہد ال تک یہ نارمل رہے گی، لا پر یہ اس طرح اٹھے گی، یہ چھوٹی اور یہ اس کے برابر والی انگلی یہ ہتھیلی سے مل جائیں گی، اور یہ بیچ کی اور انگوٹھا یہ دونوں کا حلقہ یعنی سرکل بن جائے گا، اور یہ آئے گا پریکٹس کرنے سے. اور انگلی یوں ڈاؤن یا بینڈ نہیں، بلکہ سیدھی، یوں بھی نہیں کرنی. بعض لوگ یوں کرتے ہیں پھر یوں رکھتے ہیں. بہرحال صحیح طریقہ جو ہے نا وہ یہ لکھا ہے بہار شریعت میں کہ ہتھیلی سے یہ چھوٹی اور یہ اس کے برابر والی ملی ہوئی ہے، یہ بیچ کی اور انگوٹھا اور یہ سیدھی. تو اب یہ جیسے نارمل ہے، اشہدو اللہ الہ الا اللہ، تو لا پر اٹھے گی، اللہ پہ نارمل ہو جائے گی. یہ اس کا طریقہ ہے. اس کو بغیر پریکٹیکل کرے نہیں آئے گا، خالی سننے سے نہیں آ جائے گا. خوب پریکٹس کریں گے پھر بھول جائیں گے، پھر کرنا ہوگا.